السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام طلحہ اظہر ہے. طلحہ کون سی کلاس میں ہوں؟ میں 3 کلاس میں ہوں. 3 کلاس میں، ویری گڈ. تو ہابیز کیا ہیں آپ کی؟ جی ہابیز کیا ہیں، مطلب آپ کو کیا کام کرنا اچھا لگتا؟ میں دراصل اپنا زیادہ تر ٹائم جو ہے وہ ٹائم ٹیبل سے کرتا ہوں، فالو کرتا ہوں، اور زیادہ پڑھتا کھیلتا ٹائم ٹیبل پہ ہی ہوں. دیٹس گڈ. واو، آپ کے بابا کہہ رہے ہیں کہ آپ اسپیچ ماسٹر ہیں. چلیں ہمیں کوئی اچھی سی اسپیچ سنا دیں، کوئی ایسی موٹیویشنل اسپیچ ہو کہ ہمارے ویورس دیکھ کے آپ کے لیے تالیاں بجائیں. ٹھیک ہے. محترم پرنسپل صاحب، وائس پرنسپل صاحب، معزز اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم. آج کا موضوع گفتگو ہے ماحول اور بچے کی نشو و نما. حقیقتیں آشکار کر دے، صداقتیں بے حجاب کر دے، ہر ایک ذرہ یہ کہہ رہا ہے کہ آ مجھے آفتاب کر دے. یہ خوب کیا ہے، یہ زشت کیا ہے، جہاں کی اصلی سرشت کیا ہے، بڑا مزہ ہو تمام چہرے اگر کوئی بے نقاب کر دے. کہو تو راز حیات کہہ دوں، حقیقت کائنات کہہ دوں، وہ بات کہہ دوں جو پتھروں کے جگر کو بھی آب آب کر دے، جگر کو بھی آب آب کر دے. جناب صدر، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اور مذہب آزادی، مساوات اور عدل و انصاف کے ماحول کا علمبردار ہوتا ہے. دراصل ماحول ایک ٹکسال ہے جو بچے کو مخصوص شکل میں ڈھال کر معاشرے کے سپرد کر دیتا ہے. باشعور قوم میں نسل نو کو شریفانہ اور آزادانہ ماحول فراہم کرتے ہیں. خود غرضانہ اور غلامانہ ماحول میں نشو نما پانے والے بچے غیر و توہمیت سے آری رہ جاتے ہیں. باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ معاشرے کفر کے ماحول میں تو زندہ رہ سکتے ہیں، لیکن ظلم کے ماحول میں باقی نہیں رہ سکتے. ظلم کا نمونہ فرعون تھا، مٹ گیا. دہشت کا نشان نمرود تھا، غرق ہو گیا. جہالت کا داعی ابو جہل تھا، قصہ پارینہ بن گیا. بربریت کی داستان یزید تھا، لانتی ہو گیا. سامعین محترم، یہ حقیقت مسلمہ ہے کہ ظالمانہ ماحول بچے کے جوہر کو دبا دیتا ہے، غیر متوازن ماحول بربریت کو ہوا دیتا ہے. جناب صدر، موجودہ ماحول میں پلنے والے پاکستانی بچے یہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ نام نہاد روشن خیالی کے روپ میں بے حیائی کو فروغ کیوں مل رہا ہے؟ شہرائیں کوڑے سے آلودہ کیوں ہیں؟ گلیاں گرد و غبار سے اٹیک کیوں ہیں؟ مفلس کے گھر میں اندھیرے کیوں ہیں؟ ہر طرف لاقانونیت کے ڈیرے کیوں ہیں؟ ملک کا آئین تار تار کیوں ہے؟ اور انصاف دینے والا چیف جسٹس ظلم کا شکار کیوں ہے؟ سامعین محترم، والدین کے طور طریقے، اساتذہ کے سلیقے، افراد خانہ کی گفتار اور بڑے بڑے رہنماؤں کا کردار، یہ سب مل کر معاشرے کا ماحول ترتیب دیتے ہیں. مائیں اگر بچے کو سچ کا درس دے تو بڑے ہو کر عبد القادر جیلانی کہلاتے ہیں، میر حسن جیسے اساتذہ کے نقش پا سے اقبال بنتے ہیں. انصاف پرستی اور اصول پسندی گٹی میں ملے تو قائد اعظم بنتے ہیں. حیوانیت کے ماحول سے ہٹلر اور لاکو خان جیسے مکرو شخص نکلتے ہیں، جبکہ روپر اور فضاؤں میں حضرت بلال، حیدر کرار اور محمد بن قاسم پروان چڑھتے ہیں. عزیز ساتھیوں، آؤ طے کر لیں کہ عیارانہ ماحول کو سچائی اور امانتداری میں بدل دینا ہے، روشن خیالی کے بجائے روشن ضمیری کو فروغ دینا ہے. مجھے یقین ہے کہ ایسے پاکیزہ ماحول سے ہی اقبال کے شاہین جنم لیں گے. شکریہ. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. آپ نے دیکھا کہ چھوٹے سے بچے نے اتنی اچھی موٹیویشنل اسپیچ دی ہے، تو میں آپ کو پہلے تو آپ کے فیوچر کے لیے گڈ لک کہوں گی کہ آپ نے ماشاء اللہ سے بہت اچھی اسپیچ دی ہے اور لوگوں کو اتنا اچھا پیغام دیا. تھینک یو سو مچ.